Malik Baloch, Tahir Bizenjo, I A Rahman. I would request them to come on the stage, please. And the moderator for this session is Mujahid Barelvi. Please, sir. A well-known journalist, television commentator, and author, Mujahid Barelvi was elected twice as Joint Secretary and twice as Secretary General of Karachi Press Club. He has written 4 books on issues of Balochistan province and a war in Afghanistan. Over to you, sir. Shukriya, Oxford. सबसे पहले शुक्रिया ऑक्सफोर्ड अमीना सैयद का और मुझे लग रहा है कि बहुत सारे लोगों को जो हमारे सीनियर हैं उन्हें मौका नहीं मिला तो मैं फिर दरख्वास्त करूंगा कि आप लोग यंग लोग जो हैं वो कहीं जगह बना लें और सीनियर लोग जो खास तौर पर हमारे क्वेटा से भी आएँ उनके लिए मौका फराहम करें। जैसा कि आपको इल्म है कि हमारे दोस्त मीर ताहिर बिज़ेंजो की किताब के हवाले से आज गुफ्तगू होगी। सबसे ज़्यादा मुझे खुशी इस बात पर हुई कि जब मैंने ऑक्सफोर्ड का किताबचा जो तारुफी था पढ़ा उसमें कहीं ये जिक्र नहीं था कि इसमें जो मुकर्रीन हैं उसमें जो अब्दुल मालिक बलोच जो हैं वो वज़ीर आला बलूचिस्तान हैं इसीलिए वो किसी प्रोटोकॉल के साथ यहाँ पर नहीं आए। इस पर मैं और आमतौर पर एक अच्छी बात यह है मैं तो कराची के साथ इनके फेस्टिवल देख चुका हूँ इस्लामाबाद में भी कि वज़ीरों और मुशीरों और उनके वज़राए आदमों से न इफ्तिताह कराते हैं ना उसे तो उसको एहतशाम से बुलाते हैं और अगर मैं गलत नहीं हूँ तो शायद मालिक बलोच शायद पहले मैं फिर भी वज़ीर आला नहीं कहूँगा जिन्हें यहाँ पर बुलाया गया क्योंकि मौजू ही ऐसा है। मैं ताहिर बिज़ेंजो साहब का तारुफ अपनी तालिब-ए-इल्मी के ज़माने से बलोच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन में मुतहरिक रहे फिर पाकिस्तानी में तालीम हासिल की फिर मास्टर लॉ करने के लिए उस वक्त के रूस में गए जब जाना इतना आसान नहीं होता था। बाद में आकर इन्होंने पॉलिटिकल पार्टी एक वर्कर की हैसियत से ज्वाइन की गो के ताहिर बिज़ेंजो का ताल्लुक हमारे बलूचिस्तान के अजीम रहनुमा काबिल एहतराम रहनुमा रहमान साहब इत्तफाक करेंगे कि गालिबन बलूचिस्तान की तारीख ने इतना बड़ा मुदब्बिर इतना बड़ा स्कॉलर स्टेटमैन पॉलिटिशियन मीर गौस बिज़ेंजो जैसा पैदा नहीं किया हो। रहमान साहब हमारे उस्तादों में से हैं असाज़ा में से हैं और ये जो हम कुछ बोल लेते हैं या लिख लेते हैं उसका सब ये रहमान साहब की सोहबत और मोहब्बत का देन है और अभी जब इनके सामने भी गुफ्तगू करूंगा तो आइंदा मेरे लिए मुश्किल होगी। तो एक और मैं चाहूंगा रहमान साहब ही से कि वो गुफ्तगू का आगाज़ करें और रहमान साहब बलूचिस्तान एक वसी मौजू है। ये ज़रूर है कि बाद लोग आमतौर पर किताबों की तकरीब में आते हैं तो ये कहते हैं जी मैंने किताब पढ़ी नहीं है मुझे अभी अभी मिली है कम अज़ कम मैंने ज़रूर पढ़ी होगी। मालिक बलोच साहब का नहीं पता इनके पास इतना वक्त था कि इन्होंने पढ़ी है नहीं पढ़ी तो रहमान साहब इसका मैंने कहा आपसे बेहतर कोई नहीं हो सकता ह्यूमन राइट के हवाले से और फिर बलूचिस्तान के हवाले से जहाँ जहाँ आवाज़ उठती रही आप रहे। तो ताहिर बिज़ेंजो और आप इनकी फैमिली को भी जानते हैं मालिक बलोच साहब को भी जानते हैं तो आप सवाल उठाएंगे कुछ मालिक साहब से बात करेंगे कुछ ताहिर बिज़ेंजो साहब से बात करेंगे फिर आपसे भी। जी मोहतरम मैं सवाल करूंगा नहीं लेकिन आपने अभी कहा कि ये बलूचिस्तान बड़ा वसी मजमून है वसी मजमून बना दिया है हमने मजमून बहुत मुख्तसर है बलूचिस्तान का जैसे ये छोटी सी किताब है ना इसलिए कि अगर आप किसी मामले को बढ़ाना चाहें और फैलाना चाहें और हल ना करना चाहें तो वो फैलता चला जाएगा। वरना छोटी सी बात थी कि बलूचिस्तान के अवाम 65 साल से कह रहे हैं कि कोई हमारी बात सुन ले और हम सुनना नहीं चाहते और अब ये फैसला हो गया है कि जो उनके बारे में बात करेगा उसको भी नहीं बोलने देंगे नहीं? कल जो कराची में वाकया हुआ है
वो पाकिस्तान के नाम पे बदनामी का टीका है। और सबीन महमूद को अगर उसलिए नहीं मारा गया जिसका हमारा ख्याल है कि मारा गया, तो हुकूमत साबित करे कि वो बात नहीं है, हुकूमत पकड़ के लाए, लोगों को पेश करे और देखे। वरना यहाँ ना परवीन रहमान के मारने वाले पकड़े गए हैं, ना सबीन के का ख्याल है कि भी, ना राशिद रहमान के पकड़े गए हैं, और जो उससे पहले जो बलूचिस्तान में बेनाम बेगुनाह मारे गए हैं जिनके नाम भी हमको नहीं मालूम है, उनके किसने पकड़ लिए हैं। तो ये सिलसिला जो है, इसमें जो किताब है ये छोटी है, इसलिए कि जो बुनियादी बात है वो यही है कि बलूचिस्तान के अवाम वो हुकूक मांगते हैं जो पाकिस्तान के दूसरे सूबे में रहने वालों को हासिल हैं। रमेश भाई, एक अच्छी बात यह है कि अगर आप किताब का सरेवर्क देखें, और मैं ताहिर बदंजो साहब को इस बात की ज़रूर दाद दूंगा कि वो एक हुकूमती जमात में हैं, लेकिन अपनी उन्होंने जो किताब का जो टाइटल है, सरेवर्क है, अगर आप देखें उसमें जहाँ बलूचिस्तान के जो बहुत बड़े यानी नवाब खैर बख्श मरी और नवाब अकबर खां बुगटी और मीर गौस बदंजो और मीर गुल खां नसीर जिनके बड़े सियासी खतोकार थे, उन्होंने इसमें सरेवर्क पर मामा बलोच का भी तस्वीर दी है, और उसमें एक पूरा इनका आर्टिकल इस बात पर है, और इन्होंने बहुत सारे सवाल उठाए हैं। ताहिर बदंजो इस बारे में कुछ कहें तो फिर हम डॉक्टर मालिक बलोच साहब से भी गुफ्तगू करेंगे, और आपको इल्म है डॉक्टर मालिक साहब ने एक स्टूडेंट की हैसियत से नहीं आप तक जी ताहिर जान ये अर्ज करता चलूँ, वैसे तो अपनी ही किताब के बारे में गुफ्तगू करना काफ़ी मुश्किल काम होता है। किताब बुनियादी तौर पर हमारे उन मजामीन पर मुश्तमिल हैं जो 1906 में नवाब अकबर खान बुगटी की शहादत के बाद हम वक्तन फवक्तन तहरीर करते रहे हैं। इसमें जो है बलूचिस्तान के सरकर्दा शख्सियात के बारे में मजामीन शामिल हैं जिनकी अंदाज सियासत और जिनके ख्यालात से यकीनन इख्तलाफ की हज़ार गुंजाइश हो सकती है, लेकिन अपनी सियासी पस मंज़र जद्दोजहद और क़ुरबानियों की बदौलत ये बलूचिस्तान के तूल अर्ज में नहायत एहतराम की निगाह से देखे जाते हैं। और सबसे बढ़कर ये कि बलूचिस्तान के मसले को अच्छी तरह समझने के लिए हमारी राय में नहायत ज़रूरी है कि आप बलूचिस्तान के मुमताज़ शख्सियात को भी पहचान लें, क्योंकि बलूचिस्तान की सियासत तवील अरसे से इन्हीं शख्सियात के गिर्द घूमती रही है। बलूचिस्तान का मसला क्या है? क्या बलूचिस्तान का मसला चंद कबायली सरदारों का पैदा करदा है, या इसके अवामिल में सियासी मुआशी और समाजी नाइंसाफी सरे फेरस्त है? क्या बलूचिस्तान के मसले का हल मुसलह जद्दोजहद में है, या बलूचिस्तान के मसले का हल ताकत के इस्तेमाल में है? वो कौन से वजूहात और अवामिल हो सकते हैं जिनकी वजह से बलूचिस्तान में वक्ता वक्तन अलाइदगी पसंदी या बागियाना सियासी रुझानात नशोनुमा हासिल करते रहे हैं? क्या बलूचिस्तान में जो बेचैनी और बदमनी है इसमें बैरूनी ताकतें मुलव्वस हैं? कहीं ऐसा तो नहीं है कि बलूचिस्तान में माजी बईद की ग्रेट गेम, 18वीं सदी की ग्रेट गेम जो ज़ार रूस और सुल्तनत बरतानिया के दरमियान खेला गया असर नौ नए खिलाड़ियों के साथ एक नए अंदाज में शुरू हो चुकी है? वो कौन से रास्ते और तरीके हो सकते हैं जिन पर चलकर
بلوچستان کے مسئلے کو خوش اسلوبی سے جمہوری انداز میں جمہوری اصولوں کے مطابق وفاقیت کے اصل روح کے مطابق حل کیا جا سکتا ہے۔ میر صاحب اگر میں یہ کہوں جہاں یہاں تک آپ آئیں، جی رحمان صاحب دیکھیے کتاب کے بعد پہلا ضروری ہے، اس میں طاہر صاحب نے تین باتیں کہی ہیں جو بنیادی ہیں۔ پہلی بات تو انہوں نے یہ بتائی ہے کہ بلوچستان میں ہمیشہ، اور یہ انہوں نے دہرائی ہے میر غوث بنجو کی زبان میں جو انہوں نے اپنے اس میں بیان میں کہا تھا، کہ ہمیشہ دو خیالات رہے ہیں وہاں۔ ایک وہ جو یہ سمجھتے تھے کہ ہم مسلح جدید کے ذریعے سے کچھ حاصل کر سکتے ہیں، اور ایک وہ جنہوں نے آئینی طریقے پہ اپنے حقوق کے لیے جدید کا راستہ اختیار کیا۔ بدقسمتی سے جن لوگوں نے آئینی طریقے سے عوام کی آواز اٹھائی ان کی قدر پاکستان میں ہوئی نہیں۔ جو لوگ مسلح جدید کے لوگ تھے ان کے ہاتھ آتے نہیں تھے، یہ غریب ہاتھ آ جاتے تھے، تو ان کے پہ مقدمے بنائے، ان کی حکومتیں ڈسمس کیں، ان کو جیل خانے میں ڈالا، ان کی تجدید کی گئی۔ تو یہ ایک تو یہ بات انہوں نے کہی ہے۔ دوسری بات انہوں نے یہ کہی ہے کہ اگر مسئلہ حل نہ کیا جائے تو پھر اس سے یہ ہوتا ہے کہ خود بلوچستان کے عوام میں جو نئے نئے تفرقے پیدا ہو جاتے ہیں، نئے نئے گروہ پیدا ہو جاتے ہیں، اور ان کی سیاسی تحریک میں جو نظم ضبط ہونا چاہیے وہ نہیں رہتا باقی، جو ایک خطرناک بات ہے۔ اور یہ ہمیشہ اس جگہ ہوگا جہاں پہ قومی مسائل کو نظر انداز کر کے طویل طول دیا جائے اور بار بار طریقے سے اس کو انڈر دی کارپٹ پھینکا جائے، تو وہاں یہ ایسا ہوگا۔ اور تیسری بات انہوں نے یہ کہی ہے کہ بلوچستان کے محل وقوع کی سزا اس کے عوام کو نہیں ملنی چاہیے۔ جو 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 لڑائیاں ہوتی رہیں، جو لڑائیاں اب ہوتی نظر آ رہی ہیں، جو بلوچستان کے کوسٹ پہ دنیا کی بڑی طاقتوں کی نگاہیں ہیں اور نظریں ہیں، اور جس کے لیے بہت سا کچھ ہو رہا ہے، تو اس کے لیے خبردار کیا ہے۔ تو لب الباب یہ ہے کہ یہ جو مضامین کا مختصر سا مجموعہ ہے، ایک طرح سے ایک بہت ہی درد مندانہ اپیل ہے اس بات کے لیے کہ آپ فیصلہ کر لیں، پاکستان والے فیصلہ کر لیں کہ کیا وہ چاہتے ہیں کہ ان لوگوں سے بات کریں جو کہ بات کرنے کو تیار ہیں، جو آئینی طریقے سے آپ کا ملک چلا سکتے ہیں، جو اپنے حقوق کے لیے صرف آئینی جدت کرتے ہیں، یہ تیار ہیں۔ اور دوسرے یہ کہ سیاست میں جگہ دیں ان کو۔ ٹھیک، اگر آپ سیاست میں جگہ نہیں دیں گے لوگوں کو جو ان کا حق ہے، تو پھر وہ مسائل پیدا ہوں گے، ان کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے۔ اور تیسری بات فائدہ بھی یہی ہے کہ جو ڈپلومیسی ہوتی ہے اس میں بھی عوام کا دخل ہونا چاہیے، جو معاملات ہیں وہ عوام کے ساتھ کھلے طور پر ڈسکس کر کے طے ہونے چاہیے، نہ کہ کسی محلات میں بیٹھ کر۔ رحمان صاحب نے جہاں بات کہی ہے میں اس کو آگے اس طرح بڑھاؤں گا، اور مالک بلوچ صاحب وہ ٹاک شو نہیں کر رہا میں، وہ ودی عثمانیوں کا، لیکن 70 کی دہائی کے بعد جب طویل جدوجہد ہوئی، اور جس میں آپ کو علم ہے کہ غالباً بلوچستان کی سب سے بڑی تحریک تھی 70 اور 70 کی، 4,500 لوگوں نے شہادتیں کی، ہزاروں بے گھر ہوئے، اور جب باہر آئے جس کا طاہر بدنجو نے ذکر کیا ہے، تو بلوچستان میں دو موقف آئے۔ ایک موقف یہ تھا جس میں طاہر صاحب کہتے ہیں کہ اب پاکستان کے اندر رہ کر بلوچستان اور بلوچ کے لوگ جو اٹانومی کے مطالبے تھے، یا اس کو آپ قومی خود مختاری تک کہیں، وہاں تھے، وہ اس میں آزادی کے اور آگے بڑھ گئے۔ لیکن دوسرا ایک ایسا طبقہ رہا اور جس کا یہ کہنا تھا کہ ہمیں پاکستان کے فریم ورک میں ہی رہ کر ہی ہم اپنے حقوق حاصل کر سکتے ہیں، کیونکہ جغرافیائی حالات، نہ وہ افغانستان ہے، نہ وہ پیچھے سوویت یونین ہے، ایران میں بھی دوسرا معاملہ ہے۔ میں آپ سے یہ معلوم کروں گا ڈاکٹر صاحب کہ آپ ایک طویل جدوجہد کے بعد، یعنی یہ صحیح ہے کہ ہمیشہ سردار اور نواب وزیر اعلیٰ رہا ہے، ایک درمیانہ طبقے کا جب وزیر اعلیٰ بنا، 2 سال کا آپ کا تجربہ کیا کہتا ہے؟ کیونکہ اس میں انہوں نے یہ بھی کہا، خاص طور پہ کہا، میں خیر وہ ظرف استعمال نہیں کرتا، کہ پنجاب یا اس کا حکمرانی چاہتا تھا کہ بلوچستان یا چھوٹے صوبوں کو حقوق دے۔ اب آپ کے پنجاب کے حکمرانوں سے ڈے بائی ڈے اپنے معاملات میں ملاقاتیں ہوتی ہیں، باتیں ہوتی ہیں، مذاکرات ہوتے ہیں، آپ وسائل ان سے لینے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس 2 سال کے تجربے میں ہم یہ سمجھیں کہ پاکستان کے اندر رہ کر ہی بلوچستان کے عوام کو ان کے حقوق مل سکتے ہیں، ڈاکٹر صاحب؟ شکریہ مجاہد بھائی۔ میں تھوڑا سا پہلے تو آکسفورڈ نے جو یہاں پہ، امنا بی بی نے جو یہاں پہ میلہ سجایا ہے، اس کا مشکور ہے، آئیے رحمان صاحب آپ کا بڑے مشکور ہیں،
میرا پریزیڈنٹ بھی بیٹا ہوا ہے میرا خان بزنجو صاحب، آپ کے بھی بڑے مشکور ہوں. خواتین حضرات، میں سمجھتا ہوں کہ پہلے تو اگر مجھے تھوڑا سا موقع دے دیں کہ میں طاہر صاحب نے جو کتاب لکھی ہے، طاہر صاحب بلوچستان کے ان سنجیدہ سیاسی کارکنوں میں سے ہے جس نے ہمیشہ چیزوں کو سنجیدگی سے دیکھا، سنجیدگی سے سنا، سنجیدگی سے ان کو لکھا. ہم سب جو بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ، آصل ہے، یاسین ہے، طاہر ہے، ہم بیسیکلی سب 70s کے پیداوار ہیں. جب نیب پہ نیب کی حکومت ختم ہوئی تو ہم BSO کے اندر رہ کے نعرہ بازی کرتے تھے، کبھی دنیا میں پرولتاری انقلاب کی خواب دیکھتے تھے، کبھی جو ہے نا قومی جبر کا خاتمہ کی خواب دیکھتے تھے. تو یہ سلسلہ چلتا رہا. ہم نے نیب کی جو لیڈرشپ ہے اس کی گائیڈ لائن پہ ہم چلتے رہے. آلات نے پلٹا کھایا. پہلے میں یہاں اس کا اگر ذکر نہیں کروں، اس کا پارٹی کا قائد بھی بیٹھا ہوا ہے رحیم زیار توال، 70s میں خان عبدالصمد خان اچکزی جو مجموعی طور پر پاکستان کے جو جمہوری تحریک تھی اس کا ایک پلر سمجھاتا، 70 میں وہ جدا ہو گیا. جب حیدرآباد سازش کیس ٹوٹ گیا تو ہم بھی بکھر گئے. پاکستان کے جو جتنے سیاسی کارکن لفٹ کے تھے، جالب صاحب سے لے کر، سب جیلوں میں تھے. جب جیلوں میں گئے تھے تو اکٹھے تھے، بدقسمتی سے جب وہ نکلے تو سب ٹوٹ چکے تھے. ایک جانب علی خان صاحب کا ایک اپروچ تھا، دوسرا جانب جو ہے نا بلوچ قائدین کا. پھر 77 میں جب نکل گئے تو بلوچ بھی قائدین آپس میں ان میں اختلاف آتا گیا. اس اختلاف نے مجموعی طور پر پاکستان کی سیاست کو، جو ایک جمہوری اور ترقی پسندانہ اور سیکولر سیاست تھی، اس میں بٹوارا بن گیا. تو ہم بھی اسی طرح مطلب بڑھتے گئے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح بلوچ پالیٹکس کو چار آدمیوں نے بہت متاثر کیا، جن کی شخصیت کے بارے میں طاہر جان نے لکھا ہے، میر صاحب نے، سردار عطا اللہ نے، خیر بخش نے اور اکبر خان نے، لیکن مجھے سب سے زیادہ گل خان نے متاثر کیا ہے. میں اپنی دل کی بات کہتا ہوں کیونکہ گل خان میں بہت سے چیزیں ان میں نے، لیکن 70s میں چار اور نوجوان تھے جن لوگوں نے بلوچ یوتھ کو بہت متاثر کیا. میں ان کا نام لیے بغیر نہیں رکھ سکتا ہوں. ایک رازق بکٹی تھا، حبیب جالب تھا، فدا شہید تھا اور مولبش شہید تھے. ان لوگوں نے بھی بلوچ یوتھ کو جو مولبش، تو اس کو ہم کہتے ہیں کہ ہم جس نے، ہمارا تو رہبر تھا، لیڈر تھا، سب کچھ تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ طاہر جان نے بڑی سنجیدگی سے جو ہے نا بلوچستان کے حالات کا ایک جدوجہد کی، ایک نشاندہی کی. اور آج ہم یہ سمجھتے ہیں مجاہد بھائی کہ پاکستان ایک کثیر قومی ریاست ہے. اگر ہم صحیح معنوں میں وفاقی اصولوں کو مد نظر رکھ کر جمہوری انداز پہ ایک دوسرے کو جوڑنے کی کوشش کرے تو شاید جو ہے نا ہمارے مسئلے حل ہو سکتے ہیں. ہم ملک کو امیروں سے بھی بچا سکتے ہیں، ہم ملک میں قومی سوال کو بھی حل کر سکتے ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ جو طبقاتی سوال ہے، جو جمہوریت کے ساتھ جڑا ہوا ہے، یہ چیزیں آہستہ آہستہ آگے جا سکتی ہیں. یہ پتہ نہیں، میں آپ زیادہ اپنے بارے میں نہیں کہتا ہوں، مجھے پتہ نہیں ایکسیڈنٹلی مل گیا یا سیاسی فیصلہ تھا جو میں وزیر اعلیٰ بن گیا، لیکن میرے امکانات بہت کم تھے. کیونکہ یہ ضرور میں کہوں گا کہ ایک بہت بڑا مجمع بیٹھا ہوا ہے، 18ویں ترمیم خود ایک مائنڈ سیٹ کی ٹوسٹ ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ 18ویں ترمیم دیکھ کر جو وہاں پہ رائٹ، ایکسٹریم رائٹس تھے، ایکسٹریم لیفٹس تھے، ان میں کچاؤ ہوا، تو آخر 18ویں ترمیم جو دی گئی اس میں اگر ہم پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کو یا دوسرے پارٹیوں کو کریڈٹ نہ دیں تو میں سمجھتا ہوں ان کے بغیر جو ہے نا یہ 18ویں ترمیم نہیں مل سکتی تھی. میں سمجھتا ہوں یہ خود ایک ٹویسٹ ہے. پاکستان میں چیزیں بتدریج بدل رہی ہیں، لیکن وہ مائنڈ سیٹ بھی موجود ہے کہ 18ویں ترمیم کو کس طرح ہم انکروچ کر لیں. آج بھی ہم سمجھتے ہیں کہ سول سوسائٹی ہے، یہاں جمہوری فورسز ہیں، وہ بتدریج مضبوط ہو رہے ہیں، جن کی ہمیں
واضح مثال جو ہے نا دھرنے کے حوالے سے مل گیا. دھرنے میں جو ہے نا تمام ڈیموکریٹک فورسز اکٹھے ہو گئے جو سول سے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت میری کوشش ہی ہے بینگ اے چیف منسٹر. میں دیکھو نجات بھائی ہم نے بہت نعرہ بازی کی ہے. میں کم از کم نعرہ بازی کے حق میں نہیں ہوں. جتنا ہم کر سکتے ہیں ڈاکٹر صاحب اب آپ وزیر اعلیٰ ہو گئے اس لیے نعرہ بازی نہیں کرتے. نہیں میں کہتا ہوں کہ ہمیں کچھ عملی کام بھی کرنا چاہیے. ہم لوگوں کو جو نا ریلیف دیں. ہم لوگوں کے ٹھیک ہے مطلب وہ کہتے ہیں نا فقط دانائیوں سے مرادیں بڑھ نہیں آتی ہے. ضرورت ہے کہ داناؤں میں ایک دیوانہ بھی ہو جائے نا. کبھی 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 دیوانہ بننا پڑتا ہے. پر یہ نہیں ہے کہ ہم ہر جگہ جو ہے نا دیکھیں نا ہماری کیا سچویشن ہے. ہم ایکسٹریم اس میں دکے ہوئے ہیں. تو نیشنل پارٹی کی ذمہ داری ہے کہ بلوچستان کے عوام کو سنجیدہ بنیادوں پہ منظم کرے. پاکستان کے ورکروں سے جمہوری قوتوں سے ان کو جوڑے تاکہ ہم ایک دیکھیں نا اس وقت ہم کہہ رہے ہیں ہم کہاں پہ ہیں. کیا کراچی وہی 70 کا کراچی ہے؟ یہ رحمان صاحب بیٹھا ہوا ہے وہاں. اس زمانے میں جو ہمارے سیاسی قائدین تھے کارکن تھے اتنا طاقتور تھے. اب کون ہے وہاں پہ؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ ضرورت ہے کہ ہم تمام سیاسی کارکنوں کو جوڑیں. اور جو کتاب میں طاہر صاحب نے جو ایک وفاقیت کا تصور پیش کیا ہے جمہوری انداز پہ تو اس کو ہم زیادہ بہتر انداز پہ آگے لے جا سکتے ہیں. شاید جو ہے نا ہم ایک دوسرے کے دکھ درد کو محسوس کر سکیں. لیکن ہم اگر بڑھتے رہیں گے تو پاکستان میں امیروں کی گنجائش مزید بہتر ہوگی زیادتر ہوگی. آگے رحمان صاحب تو بڑھائیں گے. یہ ضرور میں جاننا چاہوں گا ڈاکٹر صاحب کہ 2 سال میں آپ کا کیا اچیومنٹ ہے. مثلا کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے ایجوکیشن میں ہیلتھ میں ملازمتوں میں روزگار میں کیا کچھ بہت ہی مختصر میں چاہوں گا اسپیسیفک. میں کتاب سے ہٹ کے پھر اپنی گورنمنٹ کی کارکردگی پہ جاؤں گا جو مناسب نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں پہلی اپنا مجاہد بھائی یہ بہت خود ایک تبدیلی ہے جو مجھے سے ایک سیاسی کارکن جو فٹ پاتوں سے جو ہے نا مطلب آپ کو یاد ہوگا میں اور رازق جو ہے نا ہم ضیاء الحق کے زمانے میں چھپنے کے لیے کوئی گھر نہیں تھا. ہم نے چوکیداری کی. آپ ہمارے گواہ ہیں. آپ نے چوکیداری کی. گھر میں چوکیدار کی ضرورت تھی تو ہمیں جگہ نہیں تھا. رہی رحمان صاحب ہم گئے ہم نے کہا جی ہم چوکیداری کریں گے آپ ہمیں چھوڑ دیں. ہم دونوں کے وارنٹس تھے. تو اگر عام آدمی اگر چیف منسٹر بن جاتا ہے میں سمجھتا ہوں یہ خود ایک سیاسی کارکنوں کی ایک بہت بڑی چیز ہے. لیکن میں کنسنٹریٹ کر رہا ہوں وہاں کے لائن آرڈر کو جو میں سمجھتا ہوں کافی حد تک ہم نے ٹھیک کی ہے. مزید بھی کبھی کبھار واقعات ہوتے ہیں. اس کے بعد ایجوکیشن پہ اور پچھلے سال ہم نے گل خان کے نام پہ منایا. تمام لٹری لوگوں کو بلایا. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس سال جو ہے نا ایگریکلچر کے نام پہ ہم نے ڈکلیئر کیا ہے جو ایگریکلچر کو فوکس کر کے اس کو ڈیولپ کر لے. ہیلتھ کو ہم ڈیولپ کر رہے ہیں. لیکن ہماری ایک سب سے بڑی خواہش ہے آپ کو بھی یاد ہوگا کسی زمانے میں کوئٹہ جو ہے نا پروگریسیو لٹریچر کا ہب ہوا کرتا تھا. وہاں جتنے لٹریچر بکتا تھا شاید کراچی اور لاہور کے بعد تو کوئٹہ تھا. اب ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو انٹلیکچوئل ہب بنائیں. ہم نے بہت سے پروجیکٹ لانچ کیے ہیں. ہم دی گریٹ بکس کو جو ہے نا ٹرانسلیٹ کر رہے ہیں. اب لٹریری وہ ہماری وہ ان کو ہم انکریج کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ میں ایک بات بڑا واضح کہتا ہوں جو مجھے ہر وقت شرمندگی ہوتی ہے وہ یہ کہ ایسا نہ ہو کہ نیشنل پارٹی میں اگر ناکام ہو گیا تو میری ناکامی تمام پاکستان کی ورکنگ کلاس کی ہے. لیکن میں کوشش کر رہا ہوں کہ کم از کم اس حوالے سے کوئی آپ کو یہ تانا نہ دیں. میں آئی آر رحمان کے سامنے شرمندہ نہیں ہوگا کہ تم نے جو وزیر اعلیٰ بھیجا ہے یہ بےمان ہے. کم از کم میں یہ ایمانداری سے کہتا ہوں کہ بلوچستان میں جو جتنے بےمانی کے ندامت کے داغ ہمیں لگ چکے ہیں بس بقول فیض صاحب کے اس عشق پہ نہ اس عشق پہ نادم ہے مگر دل ہر داغ اس دل میں ہے بجز داغ ہے ندامت. یہ داغ ندامت نہیں ہونا چاہیے باقی خیر ہے. رحمان صاحب ایک سوال جو بعد میں کیا بھی جائے گا آپ ہیومن رائٹ کمیشن کی حیثیت سے اور آسما جہانگیر صاحبہ لاپتہ افراد کے سلسلے میں بہت بات کرتے ہیں. اس کی تعداد کے سلسلے میں بھی بعض وقت میں سمجھتا ہوں کہ ایک حد تک مبالغہ آرائیت تک کچھ بڑھایا جاتا ہے. اور یہ سوال میں خانے ڈاکٹر صاحب سے کیا بھی جائے گا تو آپ نے جو کام کیا اور آپ میں خانے اس سوال کو زیادہ اچھی طریقے سے کر سکتے ہیں کیونکہ یہ سوال اٹھایا جاتا ہے کہ وہ جو لاشیں یا لاپتہ افراد یا جس کے لیے ایشو ہو رہا ہے رحمان صاحب اس کو
ان کی حکومت اس کو کس طرح ہینڈل کر سکی, دیکھ سکی؟ رحمان صاحب, وہ مسئلہ ان کی حکومت میں نہیں ہے. آپ کیوں چاہتے ہیں کہ ہم اپنے دوست کو یہاں امبیرس کریں؟ سب کو معلوم ہے, سب کو معلوم ہے کہ جو انفورسڈ ڈسپیئرنس کا مسئلہ ہے وہ کچھ لوگوں نے اپنی ناک کا مسئلہ بنایا ہوا ہے, اور وہ ایسا مسئلہ ہے کہ ساری کوششیں ناکام ہو گئی ہیں. دیکھیے, ہیومن رائٹس کمیشن نے 2007 میں سپریم کورٹ میں پٹیشن دائر کی, اور دیکھیے آج تک کوئی نہیں کہہ سکتا کتنے آدمی ڈسپیئر ہوئے ہیں. مختلف ایسٹیمیٹ دیے جاتے ہیں, لیکن ایک وقت میں جو ڈاکٹر مالک سے پہلے حکومت تھی اس نے یہ کہا تھا کہ 1000 لوگ ہیں. ٹھیک, جو لوگ میدان میں کام کر رہے ہیں اور کئی ہزار بتاتے ہیں. ہمارا مسئلہ چونکہ یہ ہے کہ ہم صرف اس کو گن سکتے ہیں جس کے بارے میں ہم کوائف دے سکیں اقوام متحدہ کے پروفارما کے مطابق. تو وہ سنوائی ہوئی, کچھ ہیئرنگ ہوئیں, پھر سپریم کورٹ نے گھبرا کے وہ معاملہ اپنے گلے سے اتار کے ایک چھوٹے کمیشن کے ذمہ ڈال دیا, جیسے جاوید اقبال کا جو اس کے ذمہ ڈال دیا. جی, کوئٹہ میں ہیئرنگ ہوئی, کوئٹہ میں کہا گیا, بہت سخت سخت کہا گیا, لیکن معاملہ وہیں کے وہیں. اور پھر انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ بجائے اس کے کہ ڈسپیئرڈ پرسن کو تلاش کیا جائے, اس کی لاش کو مسخ کر کے گولیاں لگا کے مار کے سڑک کے کنارے پھینک دیا جائے, درخت کے نیچے لٹکا دیا جائے. تو یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس میں ریاست کے تمام ادارے جو ہیں کوشش کر چکے ہیں, یہ بات نہیں کہ نہیں کی ہے, کوشش کر چکے ہیں, لیکن ایک حد پہ جا کے ان کی کوششیں ختم ہو جاتی ہیں. اور اس بارے میں یہ سب یہاں پہ ہمارے رہنما بیٹھے ہوئے ہیں, یہ سب متفق ہوں گے اس بات پہ کہ عوامی سطح پہ یہ مسئلہ اتنا سنگین ہو گیا ہے کہ جب تک یہ حل نہ ہو کوئی بات آگے چل نہیں پائے گی. یہ سب محسوس کرتے ہیں. اور کیوں ہو, اب یہ اب دیکھنے کی بات یہ ہے کہ اب یہ مسئلہ بلوچستان تک محدود نہیں رہا. ٹھیک, خیبر پختونخوا کے بھی سینکڑوں لوگ جو ہیں, اور سینکڑوں لوگ جو ہیں وہ گرفتار ہیں کہ پتہ نہیں ہے. سندھ میں بھی ہو چکا ہے شروع, صرف البتہ پنجاب شریف میں نہیں ہے. کیونکہ یہاں شریف ہیں, کیونکہ شریفوں کی حکومت ہے. میں احترام, میں وہاں رہتا ہوں تو احترام سے نام لیتا ہوں. ڈاکٹر صاحب, میں ایک اور آپ سے پوچھوں, کیونکہ کہتے ہیں جی مسئلہ محرومیوں سے شروع ہوا. آپ لوگ کہتے تھے جی گیس ہمارے یہاں نکلتی ہے, گیس ہمارے گھروں میں نہیں جاتی. آپ کہتے تھے جی قدرتی وسائل اس میں نہیں ملتے. بیسک مسائل پر آپ لوگ, گوادر کے بارے میں ہم سنتے ہیں, گوادر پورٹ کچھ کہتے ہیں نہیں, کچھ لوگ نہیں بننے دینا چاہتے. تو میں پوچھ رہا ہوں, اس لیے میں نے آپ سے تھوڑا سا پہلے سوال کیا تھا کہ جو وسائل اب آپ کی پارٹی مخلوط پارٹی جس کو ٹھیک ہے وہ مسائل کھڑا کرتے ہیں جو کچھ لوگ, لیکن مجموعی طور پر وہ جو گیس کی رائلٹی تھی یا دیگر جگہوں پہ آپ کو یا جو پورٹ کا مطالبہ تھا, کسی حد تک ہم یہ سمجھیں کہ بلوچستان کو وہ جو بڑے بڑے مسئلے تھے, اور خاص طور پر 18ویں ترمیم کے بعد تو یہ کہتے ہیں, بلکہ اگر مجھے اجازت دیے ڈاکٹر صاحب, آپ کو یاد ہوگا کہ جب نواب سمری ثانی کی حکومت تھی تو اس وقت تو وزیر خزانہ یہ کہتا تھا کہ جناب سینٹر کے پاس تو کچھ رہا ہی نہیں ہے, ہم نے تو بلوچستان والوں کو پچھلے بار دیا ہے 85 ارب روپے دیے, ان سے پوچھیں کہ ان کے ایم پی اے, ان کے ایم این او نے 85 بلین کا کیا کرا. تو ایک ڈاکٹر صاحب شاید وہ اسی این ایف سی ایوارڈ کے تحت یا 18ویں ترمیم کے بعد جو آپ کو 2 سال میں پیسہ ملا ہوگا وہ ہم سمجھیں, جیسے اگر یقینی طور پر آپ جیسا کہتے ہیں کہ آپ کو کوئی کسی کرپشن میں کسی دھاندلی بےمانی ملوث نہیں, لیکن جو بیوروکریسی ہے روایتی طور پر جس کے ہاتھوں پیسہ آتا ہے, یا پھر ماشاءاللہ جو اراکین اسمبلی ہیں بلوچستان کے, ان کے بھی تھوڑی بہت ہم ان سے واقف ہیں, اس لیے میں پوچھ رہا ڈاکٹر صاحب. مجھے دیکھیں, اگر ہم کہیں کہ یہ مسئلہ نہیں ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بلوچستان میں ایک اسکول آف تھاٹس 40 سے موجود تھا کہ
ہم اس ملک میں نہیں رہیں گے. اور یہ محرومیوں نے آہستہ آہستہ اس کو مزید تقویت دی. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ چیزوں کو اثر نو جائزہ لے کے ان کو صحیح معنوں میں ایڈریس کیا جاتا, بٹ انفارچونیٹلی جو عامر آئے یہاں پہ, عامروں نے مسئلوں کو اور بگاڑا. اور 77 سے لے کر 2002 تک بلوچستان میں بالکل ایک پر امن ماحول رہا. پھر عامروں کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے بلوچستان میں ایک آگ لگ گئی اور اس آگ میں ابھی تک کم جل رہے ہیں. اچھا, اور میں آپ سے تھوڑا سا یہ عرض کروں کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اگر یہ محرومیاں صحیح معنوں میں ایڈریس کرتے تو شاید میں پاکستان کی بات نہیں کرتا ہوں, میں ساؤتھ ایشیا کی بات کرتا ہوں, وہاں پہ بھی حالات بہت بہتر ہو سکتے تھے کہ بشرطے وہی یورپ جو لاکھوں کروڑوں روپے کروڑوں لوگ مارے گئے وہ بھی آج جو ہے نا اسٹیٹ لیس یا جو ہے نا اس میں آ گئے, کوئی بارڈرز نہیں ہے. جہاں تک دیکھیں نا یہاں پہ کچھ ایشو ہیں. ایشو نمبر ون یہ ہے کہ آج بھی نیشنل پارٹی کی سب سے بڑی نعرہ ساحل و وسائل کا ہے. آج میں بالکل فرینکلی کہتا ہوں کہ جو ہم نے جو مافیا تھے گوادر سے, مطلب جو لینڈ مافیا تھا, آپ یقین کریں گے 25 دن میں گوادر بک گیا تھا. ہم نے چونکہ ہمارا ساحل گوادر ہے, وسائل ریکارڈک کے دوسرے مارنی آتے ہیں سوئی ہے. آج ہم نے جو ہے نا اس گورنمنٹ کو کریڈٹ جاتا ہے کہ میں نے پسینی سب ڈویژن کے تمام جو لینڈ مافیا سے زمین تھی کوئی 200-300 کلومیٹر آئی آر سمر وہ میں نے واپس لیے ہیں, اور اب ہم گوادر میں جا رہے ہیں. گوادر میں جو لینڈ مافیا نے جو گڑبڑ کی ہے ان سے بھی ہم لے رہے ہیں. باقی میں توڑ سب اب رہا, دیکھیں نا ہم آج بھی کہتے ہیں کہ سوئی میں, سوئی کی آپ یو کانٹ امیجن, میں دو دفعہ گیا ہوں ابھی, سوئی میں ابھی تک پانی نہیں ہے. شاید فرسٹ ویک کو میں جاؤں اس کی پانی کی افتتاح کروں. 57 سے لے کر آج تک نہ سوئی میں پانی ہے, نہ بجلی ہے, نہ گیس ہے. یہ زیادتی نہ صرف فیڈرل گورنمنٹ نے کیا ہے, پروونشل گورنمنٹ نے بھی کیا ہے. دا ریزن واز کہ پروونشل گورنمنٹ کی مین جو کٹی ہے یا تو سوئی کی ایکسائز ڈیوٹی رائلٹی اور سرچار سے آتا ہے یا ڈویزیبل پول سے آتا ہے. تو یہ ایک چیز ہے. دوسری جو گوادر ہے, گوادر بڑا سینسیٹو ہے. ہم بڑے واضح انداز پہ کہہ رہے ہیں کہ جو بھی گوادر میں بنے گا اس کا جو ہے نا جو بینیفیشری ہے وہ پہلے گوادر والے ہوں گے پھر بلوچستان والے ہوں گے. اینڈ وی ول ناٹ کمپرومائز. دیکھو نا ہم نے 18ویں ترمیم میں بڑے گڑبڑ کیے, ہم نے کہا پورٹ ہمیں دے دو, لیکن جو ہے نا معذرت کے ساتھ ہمارے ایک کانسٹیٹیوشن سے ہٹ کے ہمارے ساتھ ایک ایگریمنٹ کیا گیا کہ جی کانسٹیٹیوشن میں نہیں لائیں گے, ہم رولز کو چینج کریں گے. آج بھی وہ معاہدہ موجود ہے جس کی ایک سیکرٹری میں ہوں, ایک شاہد بگٹی ہے, ایک اسرار زہری ہے, دوسری جانب جو ہے نا رضا ربانی ہے, خورشید شاہ ہے اور نوید قمر ہے. ان لوگوں نے ہم سے وعدہ کیا تھا کہ جی آپ کانسٹیٹیوشنل چینجز نہیں مانگے, ہم رولز میں چینج کر کے گوادر آپ کو دے دیں گے. لیکن ان لوگوں نے ہمارے ساتھ جو ہے نا وہ نہیں نبھایا. اور آج بھی ہمارا اسٹینڈ یہ ہے کہ گوادر میں جو کچھ ہوگا لیکن ہم ڈیولپمنٹ, کیونکہ ہم پروگریسیو لوگ ہیں, ڈیولپمنٹ کے حق میں ہیں لیکن کالونائزیشن کے حق میں نہیں ہے. یہ دو بڑی باتیں ہیں کہ وی شوڈ ناٹ ایٹ لیسٹ ناٹ ایکسیپٹ دی کالونائزیشنز کہ جی ان دی نیم آف دی ڈیولپمنٹس. ہم کہتے ہیں ڈیولپمنٹ پہلے عوام کے اس علاقے کے لوگوں کے لیے ہوں, بعد میں ملک کے لیے. جو پروجیکٹ آئیں گے ہم ان کو اپریشیٹ کریں گے. آج بھی وہاں پہ کوریڈور کی بات ہو رہی ہے, ہم اس کو کہتے ہیں کہ جی آپ کوریڈور بنا لیں لیکن بینیفیشری ہم ہوں گے. رحمان صاحب دیکھیے, اگر بات کھل کے کی جائے تو کہتے ہیں کہ بھائی بلوچستان کا مسئلہ کیا ہے. مسئلہ بلوچستان کا نہیں ہے, مسئلہ اسلام آباد کا ہے. آپ مسئلہ بناتے ہیں, آپ بیٹھ کے یہاں مسئلہ بناتے ہیں. آپ 18ویں ترمیم کی بات کر رہے ہیں, یہ نہیں کہیں گے, لیکن بلوچستان کو 18ویں ترمیم کا حق ابھی تک نہیں ملا.
جو وسائل ملنے چاہیے وہ نہیں ملے. بلوچستان کے پاس کیا ہے؟ قدرتی وسائل ہیں نا, ان پہ بلوچستان کا اختیار نہیں ہے جی. تو جب وفاق کی جب بات کرتے ہیں تو وفاق کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وفاق کے رہنے والے جو ہیں وہ وفاق کے دیوتا کو پوچھتے رہیں. وفاق کے معنی یہ ہے کہ وہ دیوتا جو ہے سب کو برابر سمجھے, اور برابر ہوتے ہیں. وفاق میں کوئی صوبہ کوئی وحدت مرکز کے تابع نہیں ہیں, وہ برابر ہوتے ہیں, وہ کوآرڈینیٹس ہوتے ہیں. ٹھیک, آپ ان کو سمجھتے ہی نہیں ہیں تو, اور پاکستان کے عوام بھی نہیں سمجھتے ہیں. وہ ابھی تک اسی کہانی میں پھنسے ہوئے ہیں جو 20 سال پہلے کسی نے لکھی تھی کہ بلوچ غدار ہیں, بلوچ پاکستان کو ماننے والے نہیں ہیں, یہ سارے کے سارے سیپریٹسٹ ہیں. یہ سب جب تک ہم پاکستان کے باقی لوگ ہی نہیں سمجھیں گے کہ ان کے ساتھ ہم نے کیا کیا ہے 65 سالوں میں, اور کچھ ہمیں بھی, ہمارا بھی فرض ہے کہ دیکھیں, اور وفاق بنانے میں باقی لوگوں کا بھی فرض بنتا ہے, تو معاملات سنبھلنا شروع ہو جائیں گے. ورنہ اگر آپ یہ سمجھیں جو کالونائزیشن کی بات کی ڈاکٹر مالک صاحب نے, ابھی تک آپ کے ذہن میں یہی ہے کہ وہ آپ کی کالونی ہے, اس کے وسائل کو آپ جیسے چاہیں استعمال کر سکتے ہیں, گوادر کو ہم جیسے چاہیں استعمال کر سکتے ہیں, سرحد ہم جیسے چاہیں استعمال کر سکتے ہیں. اس طرح سے آپ ملک کے انتشار میں اضافہ کریں گے. ڈاکٹر صاحب, سر میں سمجھتا ہوں اپنا تھوڑا سا آئی رحمان صاحب کی بات کو آگے لے جاؤں گا. سر اس میں ڈپینڈ کرتا ہے کہ کیا گورنمنٹ ہے. میں بالکل فرینکلی کہتا ہوں کہ اس وقت فیڈرل گورنمنٹ نے ریکوڈک کے ایشو پہ مجھے کہا کہ آپ جو فیصلہ کریں گے ہم وہی کریں گے. اب یہ میرا جو ہے نا ایمان ہوگا, میری کیپیبلٹی ہوگی کہ میں اپنے ریسورسز کو کس طرح پروٹیکٹ کر لوں. اگر جو ہی میں نے سمجھا کہ جی بات میری آگے سے, میں دین آئی ول میں اپنی پارٹی کے پاس جاؤں گا. یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی, اب جیسے 172 ہے آرٹیکل, میں مجھے 2.5 سال ہو رہے ہیں, ہم کسی بھی کمپنی کو نہیں چھوڑ رہے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ جب تک آپ ہمارے ساتھ سائن نہیں کریں گے ہم کسی کمپنی کو یونیلیٹرلی نہیں چھوڑ رہے ہیں. میں اگین کہتا ہوں کہ ڈپینڈ کہ آپ کا ویل کتنا ہے. اگر کیونکہ 18ویں ترمیم سے پہلے جو منرل تھا وہ پروڈوشنل سبجیکٹ تھا, 18ویں ترمیم میں گیس آ گیا تھا وہ آلریڈی پروڈوشنل سبجیکٹ تھا, تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری بنیادی ضرورتیں اس وقت, میرا چیلنج 2-3 ہے. میں فرینکلی, نمبر 1 ہمیں ریکنسلیشنز پہ جانا ہے. فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ ہم نے بات کی, ہم نے ریکنسلیشن کی ایک پلان تیار کیا ہے, وہ فیڈرل گورنمنٹ کو ہم پیش کر رہے ہیں کہ بلوچستان میں جو انسرجنسی ہے اس کو ہم مذاکرات کے ذریعے حل کر لیں. لوگ کہتے ہیں کیوں نہیں ہو رہا ہے, میں ان کو کہتا ہوں یہ اتنا سادہ بھی نہیں ہے. نمبر 1 بہت سے ریزن ہیں, میں نے آپ کے ٹی وی ٹاکس میں کہا تھا, میں نے کہا وہ لوگ چلے گئے جو فیصلہ کرتے تھے. خیر بخش میر صاحب سے اختلاف رکھتا تھا لیکن اس کی بات کو ضرور مانتا تھا. میر صاحب خیر بخش سے اختلاف رکھتا تھا لیکن جو خیر بخش کہتا تھا اس سے مان لیتا تھا. اب ہماری جو ملیٹنٹ قیادت ہے وہ بکھرا ہوا ہے, ان کو آہستہ آہستہ, ٹھیک ہے نا. تو میں سمجھتا ہوں کہ نمبر 1 ہمارے وسائل ہیں, ہمارے ساحل ہیں, اور بلوچستان میں ایک پرام بلوچستان جس میں مذہبی انتہا پسندی نہ ہو, جس میں بلوچ کے نام پہ ایکسٹریمزم نہ ہو, جو ایک پرامن ہو جس کو ہم ترقی دے سکیں. دس از دی مین ایجنڈا آف دس گورنمنٹ وچ وی آر ورکنگ آن دیٹ, کہ ہم ریکنسلیشن کریں, اپنی ساحل کو اپنی وسائل کو پروٹیکٹ کریں, اور یہ چیزوں کو اپنی عوام کے ساتھ ان کی پاورٹی کو ختم کرنے کے لیے لگائیں. دس از دی بیسک آبجیکٹیو آف دس. میں سیشن اوپن کروں گا, دیکھو اس سے پہلے ایک تقریب آخری جزوی سوال ہی سمجھیں. یقیناً اس بات کا کریڈٹ جائے گا کہ بلوچستان کے جس طرح کے حالات تھے ان میں پہلے, سب سے پہلے بلوچستان میں لوکل باڈیز کا الیکشن ہونا ایک بہت بڑا قدم تھا جس کو اپریشیٹ کیا گیا. اور یہ بھی سمجھا جاتا ہے ڈاکٹر صاحب کہ بہرحال جو الیکشن ہوا 11 مئی کا, آپ پر بھی 2 قاتلانہ حملے ہوئے. یہ بھی ایک دلچسپ بات ہے کہ حملے بھی ہوئے صرف ڈاکٹر صاحب پہ, کسی بکٹی مری اور کسی اور زہری وغیرہ پہ شاید کم نہیں ہو, وہ تو خیر فیملی معاملہ تھا. اب آپ کیا سمجھتے ہیں ڈاکٹر صاحب, باہر جو لوگ بیٹھے ہیں ان کی کتنی فالوئنگ ہے, کتنا ان کا لوگ سنتے ہیں, یا آپ کی جو اسمبلی ہے اور آپ کی جو حکومت ہے اس کی اب بلوچستان کے کتنے ایریا میں
رٹ ہے. آپ سمجھتے ہیں؟ کوئی لوگ کہتے ہیں نہیں. مجاہد بھائی اس کو بغیر چھپائے ہوئے میں سمجھتا ہوں جب یہ ہماری انسرجنسی شروع ہوئی تو ہم بڑے کمزور تھے. ہمارے جو نوجوان تھے وہ ہماری باتیں سننے کے لیے تیار نہیں تھے. لیکن میں آج ایگزیجریشن کے ساتھ نہیں کہتا ہوں, یہ حقیقت ہے کہ جو بلوچ ڈائسپورا ہے, جو بلوچ یوتھ ہے, وہ اس بات پہ بالکل قائل ہے کہ جی نیشنل پارٹی کی اسٹریٹجی ٹھیک ہے. وہ بہتر طریقے پہ بلوچ سائل و وسائل کی جنگ کر رہا ہے جمہوری انداز پہ. میں باقی جگہوں کی بات نہیں کرتا, ہم جسٹ گورنگ. میں تربت کی بات کرتا ہوں, میں کوئٹہ کی بات کرتا ہوں, میں خضدار کی بات کرتا ہوں. آج جو وہاں کا جو نوجوان ہے, آج جو وہاں کا انٹلیکچوئل ہے, آج جو وہاں کا عوام ہے, وہ یہی سمجھ رہا ہے کہ ہاں بلوچ کو اگر کوئی رائٹ ملے گا وہ جمہوری انداز پہ ملے گا, اور وہ جمہوری جدوجہد کو پاکستان کی مجموعی جو ہے نا ورکنگ کلاس ہے اس کی جمہوری جدوجہد سے جوڑ کے ملے گا, ادروائز جو ہے نا وہ ممکن نہیں ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ 2002 میں یا 2005 میں سے آج بہت فرق پڑا ہے. جو نیشنل پارٹی ہے یا ڈیموکریٹک پارٹی ہیں ان کی گراف بترجیت بڑھ رہا ہے اور ملٹنٹ کی گراف بترجیت گھٹ رہا ہے. یہ میرا اپنا آبزرویشن ہے. اور میں سوالات کی جانب جاؤں گا. اور ہاں بھائی نیشنل پارٹی والوں تم بس سوال کرنا آپ لوگ, اور یہ بھی میں آپ سے درخواست کروں گا جی اچھا یہ بھی اچھا ہے فرس خاتون کو کہ پلیز سوال کا, کیونکہ کوئی 15-20 منٹ ہیں تقریر عام طور پر ہو جاتی ہے, سوال ہو 1 منٹ میں ہو جائے تاکہ ڈاکٹر صاحب 1.5 منٹ میں جواب ہی دے سکیں. تو پہلے میر صاحب آپ اپنا نام. آدھا منٹ میں 1 منٹ کا سوال ہوگا, آدھا منٹ میں جواب ہوگا جی. پلیز آپ کا نام. اور پلیز میرا نام سنوبر ہے. میں صرف آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہتی ہوں, جیسے آپ نے کہا کہ حالات کافی بہتر ہوئے ہیں بلوچستان کے, ایک سوال ہے آپ سے. آپ جانتے ہیں امیر بخش, ڈاکٹر امیر بخش کو ابھی 2 ہفتے پہلے, از اے فارمر پولیٹک ایکٹیوسٹ اور وہ نیشنل ہیلتھ کے ڈائریکٹر بھی ہیں, ان کو 2 ہفتے پہلے اٹھایا گیا ہے اور آپ تک بھی بات پہنچی, وہ آپ کے دوست بھی تھے. کیا آپ کی حکومت اتنی بے بس ہے ان اداروں کے آگے جو یہ سب کر رہے ہیں کام؟ دوسری چیز مجھے یہ بہت عجیب لگی کہ آئی آر رحمان صاحب نے سبین محمود کا ذکر کیا, کیونکہ وہ جس مقصد کے تحت ان کا قتل ہوا ہے وہ واضح ہے کہ ماما قدیر کی, انہوں نے کل ہی شام کو ایک پروگرام کروایا اور اس کے نتیجے میں ان کے باہر نکلتے ود ان 10 منٹس میں ان کو مار دیا گیا. تو آپ نے اس کو کم از کم, آپ جیسی لبرل پارٹی کو اس کو فوراً آ کے سب سے پہلے اس فورم پہ کنڈم کرنا چاہیے تھا. آئی ایم سو مچ یو نو ریگریٹ فل. دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بہت سے چیزوں میں اس حد تک جو ہماری خواہش ہے پیش رفت نہیں ہو رہی ہے. میں اگر کہوں کہ ڈسپیئرنس پہ پیش رفت اس میری خواہش کے مطابق ہو رہی ہے یہ نہیں ہے, لیکن میں کوشش کر رہا ہوں. جیسے ڈاکٹر امیر بخش ہے, آپ کے پاس تو ایک نعرہ ہے ڈاکٹر امیر بخش کا, مجھے تو ڈاکٹر امیر بخش ریکور کرنا ہے, ٹھیک ہے نا. اور میں سمجھتا ہوں کہ میں 1 ہفتے سے متواتر لگا ہوا ہوں کہ ڈاکٹر امیر بخش کو میں کسی بھی صورت میں ریکور کر لوں. اور میں لیکن ایک میری گزارش ہے کہ سچویشن کو آپ لوگ سمجھیں, سچویشن کو خواہشات کے مطابق, مطلب جس طریقے سے ہم سمجھتے ہیں نا چیزیں, اس طرح بھی نہیں ہیں چیزوں کو. ہمیں بڑے اچھی انداز پہ دیکھنے کی ضرورت ہے. امیر بخش ہے یا دوسرے واقعات ہوتے ہیں تو ہمیں ان کو کوشش کرنا چاہیے کہ ان کو حل کریں. میں امیر بخش کے بارے میں جو آپ کی رائے تھی اس پہ میں کافی لگا ہوا ہوں, اور آئی ہوپ کہ ہمیں ابھی تک کوئی کلو نہیں مل رہا ہے, لیکن ہم کوشش کر رہے ہیں. آپ پیچھے, آپ آپ کو اور پیچھے کا بھی خیال رکھنا جی پلیز. السلام علیکم. میں پوچھنا چاہ رہی تھی, میرا نام نیلوفر قاضی ہے, میں پشین سے تعلق ہے میرا. میں پوچھنا چاہ رہی تھی کہ جب سے آئے ہیں ہمیں پتہ ہے کہ آپ ہیں سی ایم, مگر جو اصلی قوت ہے بلوچستان میں وہ اسٹیبلشمنٹ ہے, آرمڈ فورسز ہیں, آئی ایس آئی ہے, آئی بی ہے, اسلام آباد ہے, سارے قوتیں مگر آپ نہیں ہیں, مگر الیکٹ ہم نے آپ کو کیا تھا. سو جب سے آپ آئے ہیں, ہم 2 سال ہو گئے ہیں, آپ کو کتنا اسپیس ملا ہے,
آپ رحسانی صاحب نہیں ہیں شکر الحمدللہ، وہ بہت آگے، یہ چیز ہم سارے مانتے ہیں کہ ہم کافی آگے آ چکے ہیں اس سیاسی طور پہ، مگر جو اصلی قوت ہے جب وہ بھی چلا رہے تھے بلوچستان، جو ٹیکنیکلی لیجیٹیمیٹلی ڈیموکریٹکلی آپ چلا رہے ہیں، مگر جو اصلی سپیس ہے جو رحمان صاحب بہت اچھی انداز سے ہمیں ہر دو منٹ سمجھا رہے ہیں جو آپ نہیں سمجھا سکے، ہمیں آج جب ہم اسلام آباد میں ہیں تھوڑی سی اس ماحول کو دیکھتے ہوئے میں آپ سے گزارش کرتی ہوں کہ آپ ہمیں تھوڑا اوپنلی ذرا بتا دیں کہ کتنا سپیس آپ کے لیے بن چکا ہے دو سال. معاف کیجیے گا، اگر رحمان صاحب وزیر اعلیٰ ہوتے تو وہ بھی اس طرح بتا رہے ہوتے. میں آپ سے یہ گزارش کر لیتا، میں صرف اپنی سپیس کی بات نہیں کر رہا ہوں، نو ڈاؤٹ پاکستان کی ہسٹری میں اسٹیبلشمنٹ بہت طاقتور رہا ہے، لیکن بتجید اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ ڈیموکریٹک فورسز بھی پاکستان کے اندر طاقتور بنتے جا رہے ہیں. میں ایک مثال آپ کو دوں گا، یہاں میں نے سینٹ کے الیکشن بھی لڑے ہیں، اس دفعہ کم از کم میں آپ کے سامنے ایمانداری سے کہتا ہوں کہ سینٹ کے الیکشن جو پہلے وہاں سے لسٹ بن کے آتا تھا، اس دفعہ 1% بھی وہاں انٹرفیئر نہیں ہوا تھا. یہ ڈیموکریٹک فورسز کی کامیابی ہے، میں آپ یہ چھپاؤں گا بھی نہیں. بل آپ کو پتا ہے بلوچستان میں کارڈ ہولڈر تھے، کارڈ ہولڈر کو باقی اگر نہیں جانتے ہیں بلوچستان والے جانتے ہیں کہ کارڈ ہولڈر وہی تھے جو سرکار کے کارڈ اس کے پاس تھے لیکن سرکار کے ملازم نہیں تھے، وہ کچھ بھی کر سکتے تھے. لیکن اس گورنمنٹ نے اسٹیبلشمنٹ کو کاہل کیا کہ آپ کارڈ ہولڈر کو ان سے کارڈ چھین لیں. آج جو خزدار میں جلسے ہو رہے ہیں، جلوس ہو رہے ہیں، اسٹرائک نہیں ہو رہے ہیں، اس لیے کہ کارڈ ہولڈر ادھر نہیں ہے. یہ بہت بڑی سپیس ہے. بلوچستان کے 60-70% لینڈ آرڈر کا مسئلہ اس وجہ سے حل ہوا کہ کوئٹہ سے لے کر گوادر تک کارڈ ہولڈر تھے. یہ ایک سپیس ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہم اگر سب ڈیموکریٹک فورسز، سول سوسائٹی، جمہوری قوتیں اسٹرینتھن ہو جائیں تو ہمارا سپیس بڑھے گا. اب میں یہ نہیں کہہ سکتا ہوں کہ کتنا سپیس ہے، کتنا کچھ بھی ہو سکتا ہے، کل کچھ بھی ہو سکتا ہے، بٹ اٹ ڈیپینڈ. اگر ڈیموکریٹک فورسز اسٹرانگ ہیں تو پاکستان میں جمہوریت کو اس کو پروٹیکٹ کر سکتے ہیں، اگر وہ کمزور ہے تو پھر کوڑوں کی تیاری کر لیں. اور ہاں، پیسوں کی منڈی نہیں لگی. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جتنی سپیس ہے اور جتنی سپیس ہونی چاہیے وہ ساری کی ساری بلوچستان کے لیڈروں کا ہی جدوجہد نہیں ہے. پاکستان کے باقی لوگ اس کی سپیس کریٹ کرائیں گے ان کے لیے، وہ امپورٹنٹ ہے. السلام علیکم سر، میرا آپ سے سوال ہے. ایکسکیوز می سر. جی آپ نام بتائیے پلیز. السلام علیکم سر، میرا نام جاوید خان کاکڑ ہے اور میں بلوچستان سے تعلق ہے. سر آپ نے جس دن، میرا سوال مالک بلوچ صاحب سے، سر آپ نے جس دن حلف لیا تھا تو مجھ سمیت تمام جمہوری لوگ خوشی تھی کہ شاید ابھی بلوچستان میں جو ظلم، بربریت اور جو مایوسی کے بادل چھائے تھے شاید وہ چٹ جائے. لیکن افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ نہ صرف ہماری مایوسی ڈبل ہو گئی بلکہ اغوا برائے تاوان وہاں بڑھ رہا ہے، وہاں مخصخ شدہ لاسوں بڑھ رہی ہے، بلکہ وہاں پہ مذہبی انتہا پسندی بھی بڑھ رہی ہے. اب تو میں سوری ٹو سے کہ وہاں اب احساس محرومی سے مسئلہ احساس غلامی میں چلا گیا ہے، اور آپ کے گورنمنٹ اس وقت شاید میڈیا فرنٹ پہ بہت ایکٹیو ہے لیکن وہاں گراؤنڈ فلور پہ، وہاں پہ آج بھی لوگوں کو بسوں سے اتارا جاتا ہے، خصوصاً اسٹوڈنٹس کو، اور ان کو اغوا کیا جاتا ہے اور مار دیا جاتا ہے، خصوصاً جو لڑائی کے واقعے. میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ ہمیں حقیقت پسند بننا چاہیے. میرے پاس جب بات کرو گے اسٹیٹسٹک کے حوالے سے بات کریں، کیا 2013 میں اور 2015 میں اغوا برائے تاوان اتنے تھے؟ اب بلوچستانی ہیں،
کیا ٹارگٹ کلنگ اتنے تھے، کیا مذہبی بنیادوں پہ قتل غارت گری اتنی تھی؟ وی شوڈ بی اے ویری مچ آنےسٹ، یہ سے نہیں تھے. اس وقت اگر 2013 اور 2015 کو کمپیئر کریں، میں آپ کو اسٹیٹسٹکلی بتا دوں گا، کیا آپ کوٹا سے خزدار رات کو جا سکتے تھے؟ آج 40% کرائم میں کمی آ گیا ہے بلوچستان میں، یہ میں اسٹیٹسٹک کے حوالے سے آپ کو پروو کروں گا. باقی آپ کنفلکٹ زون میں ہیں، آپ ضرب عزم شروع کیا تو ہمیں ایکسپیکٹڈ تھے کہ جی پشتون بیلٹ میں اس کا ریئیکشن آئے گا، لیکن تھینکس گاڈ وہ ریئیکشن اتنا نہیں ہے. آپ بھی دے پچھلے ایک مہینے سے ہم اس کو مانیٹر کر رہے ہیں، پہلے شروع میں کچھ بسوں کے ہمارے نوجوان، لیکن اگر ہم، میں یہ مجوے سے کہتا ہوں، سنجیدہ لوگ ہیں یہ، ہم لوگ جو ہے نا، نہ زیادہ ہاں کریں یا زیادہ نہ کریں، جو حقیقت ہے حقیقت کو ہم، میں آپ سے ایک گزارش کرتا ہوں، آج ہمیں فخر ہے کہ ہم این ٹی ایس پہ آپ کو لے جا رہے ہیں. مجھے ایک دفعہ آپ جیسے نوجوان نے کہا کہ جی آپ کی موجودگی میں پبلک سروس کمیشن میں نوکریاں بک رہے ہیں. آپ کو پتا نہیں ہے پرسوں جس بندے کو ہم نے پبلک سروس کمیشن میں جسٹس کوہلی کو اپوائنٹ کیا ہے، یہ بلوچستان گورنمنٹ کی کریڈٹ ہے. جو ایک جسٹس کو، جو ایماندار آدمی ہے، بلوچستان پبلک سروس کمیشن میں پارٹیوں کے لوگ لگتے تھے، آج ہم این ٹی ایس پہ لے جا رہے ہیں آپ جیسے نوجوانوں کے لیے. ہمارا پہلے تو ہم کہتے ہیں یہ ماسٹروں کو ہم لگا گے، لیکن آج ہم بلوچستان کو این ٹی ایس پہ لے جا رہے ہیں، یہ چینج ہے. آج بلوچستان کے بارے میں کرپشن کے نعرے تو لگاتے ہیں، لیکن nobody can prove کہ اس کا چیف منسٹر بےمان ہے. دیکھیں نا، میں آپ سے گزارش کر لیتا ہوں، ہیں مشکلات، لیکن مشکلاتوں میں بہت کم میں آ گئی. کوئٹہ کیا وہی کوئٹہ تھا جو پہلے تھا؟ آج اس دفعہ جو ہے نا تبدیلی نہیں آئی ہے. تو چلو ٹھیک ہے، ٹائم ختم ہو گیا، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح نہیں، ہم اتنے بڑے دعوے بھی نہیں کرتے کہ ہم نے سب کچھ ٹھیک کیا ہے، نہیں، ایسا بھی نہیں ہے. ہم لگے ہوئے ہیں، بہت سے مشکلات ہیں، انسٹیٹیوشنل بریک ڈاؤن ہو گیا ہے، وہاں بڑے بڑے نئے گروپس بن گئے ہیں، لیکن ہماری کوشش ہے کہ وہاں ڈیموکریٹک فورسز کو ہم اسٹرینتھن کریں اور جو اپنے لوگ ہیں ان کو ہم ریلیف دیں. یس بھائی، پیچھے نہیں، شاہد میں، شاہد ندیم صاحب، شاہد بھائی. میرا تعلق یقیناً نیشنل پارٹی سے نہیں ہے، اس لیے ورنہ میں نہیں کہتا آپ کا بالکل نہیں، جذباتی طور پہ یقیناً شاہد بھائی. جی شاہد بھائی، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایک جو بلوچ قوم پرستی ہے اور ان کے ساتھ جو تھرو آؤٹ ہسٹری جو مظالم ہوئے ہیں، جو ناانصافیاں ہوئی ہیں، اس کے حق میں بولنے والے موجود ہیں، آئینی حدود کے اندر بھی اور آئینی حدود کے باہر بھی، پہاڑوں میں بھی اور دوسرے ممالک میں بھی. لیکن ایک طبقہ ہے جس کے بارے میں بہت کم بات ہوتی ہے، اور وہ ہے وہ لوگ جو، جن کو آباد کار یا سیٹلرز کہا جاتا ہے، جن کو، ان کو بھی بسوں سے نکال کے گولیاں ماری جاتی ہیں، ان کے کیمپوں پہ حملہ کیا جاتا ہے، اور سم ہو، چاہے وہ پنجابی ہوں، اردو بولنے والے ہوں، غریب مزدور ہیں، سندھی ہیں، تو اس کے بارے میں آپ کی حکومت نے کوئی ایسے افیکٹو انتظامات کیے؟ ہزارہ کمیونٹی ایک مثال ہے، اور جو آباد کا دوسرے مثال، میں آپ سے ایگری ود یو، لیکن آپ پھر میں اسٹیٹسٹک کے جاؤ گے، آج کوئٹہ میں لوگ واپس آ رہے ہیں جو پنڈی میں تھے. یا میں سمجھتا ہوں کہ آج یہ جو لائن آرڈر کی سچویشن جو بہتر ہوئی ہے، آپ ہزارہ کمیونٹی کے پاس جائیں، ہمارے پاس 13 بڑے بڑے کیسز تھے، میں اس میں ایکسپوز کروں گا اس کو، جس میں جو ہے نا ہمارے وومن یونیورسٹی کے قاتل تھے، جس میں جو ہے نا وہ سب کیسز جو ہے نا ماسو، اس وقت ہمارے پاس اس وقت ایک پینڈنگ کیس پہ ڈا ہوا ہے جو مولانا فضل الرحمان صاحب کی ہے، باقیوں کو یا تو مارے گئے پولیس کے کاؤنٹر میں، یا تو ہم نے ان کو گرفتار کیا، جو بڑے بڑے ہائی پروفائل لوگ تھے کوئٹہ میں، 75 گینگز کام کر رہے تھے، جو اس وقت ایک بھی نہیں ہے. ذرا پیچھے سے ایک سوال ہو جائے بھائی، بیک، اور میں خیال دو سوال ہو سکیں گے صرف. امینہ جی، میں کیا کروں بھائی، وہ خود، السلام علیکم سر، امینہ جی بیٹھی ہیں، وقت یہاں پر پابندی کی جاتی ہے، دو سوال پلیز، کوئی سر، ایکسکیوز می سر، پلیز. جی سر، میرا تعلق آپ کے اپنے گھر سے، میرا نام شہزاد ہے. کیا؟ آپ کے اپنے گھر سے، تربت سے. شہزاد نام میرا، شہزاد ہے باپ کا نام. تربت کیا ہے؟
چلیے میں آپ کو جب باپ کا بولیں گے میں آپ کو پہچان لوں گا. جسٹ بتا رہا ہوں آپ کے مخالف پارٹی سے ڈاکٹر عبد الغفور بلوچ. سوال یہ ہے سر, ابھی ریسنٹلی ڈاکٹر غفور بلوچ سے, ٹھیک ہے, اوکے اوکے. میرا کوشچن آپ سے یہ ہے, ابھی ریسنٹلی تو تربت میں واقعہ ہوا تھا, 20 مزدور مارے گئے تھے, انتہائی افسوسناک واقعہ, ہم بھی مذمت کرتے ہیں جیسے آپ نے کی. اس کے فوراً بعد سر ضرب عضب کا رخ موڑا گیا بلوچستان کی طرف. ہاں آپ کو بھی پتا ہے, ہمیں بھی پتا ہے, جو وہاں کی عوام ہے اس کو بھی پتا ہے, یہ فیک انکاؤنٹر وہاں چلایا گیا. آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ آپ وہاں گئے, مزدوروں کو آپ نے کندھا دیا, بالکل آپ نے بلوچیت, انسانیت اور انسان کی بڑی اعلیٰ مثال قائم کی, لیکن ڈاکٹر مالک والد حاجی عبد السلام کا کندھا اس ٹائم کہاں گیا جب فیک انکاؤنٹر چلایا گیا؟ اس کا آپ ہمیں کلیئر کر کے دے دیں. میں آپ سے یہ کہتا ہوں کہ جو تربت کی سچویشن ہے, آپ کو بھی پتہ ہے, آپ تربت والے سے اور میرے بڑے جذباتی دوست تھے آپ کے تعلق تھے ڈاکٹر غفور صاحب سے, ڈاکٹر جہانزیب بھی آپ کو انڈوس کرے گا میری باتوں کو بیٹھے ہوئے, تو اس میں یقیناً جو انکاؤنٹر ہوا ہے, دیکھیں انکاؤنٹر کا جو مرحلہ تھا اس میں میں انوالو نہیں تھا, میں ضرور جو ہے نا تربت میں تھا, لیکن انکاؤنٹر جو ان لوگوں نے کی اسی دوسرے صبح کی, اب اس میں وہ جانتے ہیں یا وہاں کے لوگ جانتے ہیں کہ انکاؤنٹر کس نوعیت کا تھا؟ میں بھی دیکھیں میں آپ سے عرض کروں نا, جواب بھی نہیں, پہلے چھوڑ تقریر نہیں, پلیز جان لیا, سنو میری گزارش سن لیں, آپ جذباتی نہیں بنے. میں سمجھتا ہوں کہ دشت میں آپریشن جو ہوئی تھی وہ اس طرح نہیں ہے جو آپ کہہ رہے ہیں, زرے بوگ ایک جگہ ہے, وہاں پہ فورسز گئے تھے, وہ علی میر محمد علی کے بھائی کے گھر میں گئے, وہاں ان لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے گپ شپ کی, جو ہی نکلے ان پہ ایمبوش ہوا, ایمبوش ہوا, پھر کاؤنٹر ایمبوش ہوا جس میں ایک جو ہے نا حملہور مارا گیا, اور وہاں پہ اس وقت دشت میں کوئی آپریشن نہیں ہو رہا ہے. میں کیونکہ میں اگر آپ کو اسٹیٹس پتا ہے تو وہ آیا تھا زرین بگ میں. میری خواہش ہے کہ یہ گفتگو جاری رہتی, لیکن آکسفورڈ نے ہمیں ایک ہی گھنٹہ دیا ہے. میں طاہر بدنجو صاحب سے درخواست کروں گا, اور آپ نے دیکھے کہ کوئی ہم نے نیشنل پارٹی والے کسی بندے سے نہیں کہا سوال کرو, جتنے بھی سوال آئے اس میں ڈاک صاحب کو جس طرح سوال کیا گیا سخت سے سخت زبان اس کا انہوں نے جواب دیا. طاہر بدنجو صاحب آپ اگر شکریہ ادا کر سکتے ہیں, ہمارے پاس وقت نہیں ہے جی. اور اس کے بعد امینہ سید صاحبہ چاہیں گی کہ آکسفورڈ کا یہ جو ہے وہ ان تک پہنچائیں. میں جو ہے وزیر اعلیٰ بلوچستان ڈاکٹر مالک بلوچ صاحب کا, اپنے نہایت محترم آئیے رحمان صاحب کا, آپ کا ممنون و مشکور ہوں کہ آپ نے وقت نکال کر یہاں پر تشریف لائے, اور میں آکسفورڈ یونیورسٹی پریس کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمیں جمع کیا. جی امینہ جی, خاص طور پر ان لوگوں کا شکریہ جو یہاں آئے, اور جن لوگوں کو موقع نہیں مل سکا اندر آنے کا ان سے معذرت.